جی अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सबको ईद मुबारक। दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। पूरे खलूस और पूरी मोहब्बत से ईद मुबारक। कुर्बानी की ईद बड़ी ईद है और कुर्बानी हम करते हैं इस ईद पर, लेकिन हम कब तक जानवरों की कुर्बानी करते रहेंगे? कब तक अपने गुस्से, अपनी नफ़रत, अपनी तक़सीम, अपनी अना, अपनी ज़िद, अपने झगड़ों की कुर्बानी नहीं करेंगे? यकीन करें, आपको सवाब भी मिल जाएगा। आपने ईद भी मना ली होगी, आपने कुर्बानी भी कर ली होगी, सुन्नत इब्राहिमी पर अमल भी कर लिया होगा, आप रिश्तेदारों के घर भी गए होंगे, सारों से मिले भी होंगे, लेकिन ये फिर भी अधूरी ईद होगी। ईद उस दिन ये कुर्बानी की पूरी होगी जिस दिन हमने अपनी अना, अपनी ज़िद, अपनी मैं को कुर्बान ना किया। जिस दिन हमने अपने से जो दुनियावी रुतबे में छोटे हैं उनको गले से ना लगाया, दिल से गले से ना लगाया। और जिस दिन हमने अपने झगड़े, अपने फसाद, अपनी तकसीम, अपनी नफ़रत, इसको ख़त्म ना किया, इसको कुर्बान ना किया। आज के दिन तो ये ऐद कर लें, कम से कम एक मेरे साथ वादा कर लें कि कोई एक ऐसा आपका रिश्तेदार होगा जो आपसे लड़ा हुआ होगा, ज़्यादती उसी की होगी, मान लेते हैं, लेकिन आज आप उसके घर जाएं और उसे कहें कि मैंने दिल से बुला दिया है, तू भी दिल से बुला दे। आज आप एक और वादा करें कि आज आप, जो आपसे कम अमीर है, दुनिया के रुतबे में आपसे कमतर है, निचली सतह पर है, जिसके पास वो वसाइल, वो सहूलतें, वो नेमतें नहीं हैं जो अल्लाह ने आपको दी हुई हैं, और ये ज़हन में रहे कि अल्लाह देकर भी आजमाता है और अल्लाह लेके भी आजमाता है। और ये भी ज़हन में रहे कि अगर कोई क्राइसिस में है, मुश्किल में है, बीमारी में है, परेशानी में है, धक्के खा रहा है, तो इसका ये मतलब नहीं कि अल्लाह उससे नाराज़ है। और अगर कोई बहुत अहम ओहदे पे है, बड़े मज़े कर रहा है, दौलत और शोहरत, इक़्तिदार सब कुछ उसके पास है, तो इसका ये मतलब नहीं कि अल्लाह उससे राज़ी है। अल्लाह दे के भी आज़माता है, अल्लाह ले के भी आज़माता है। और यकीन कीजिए, सबसे बड़ा क्राइसिस, सबसे बड़ा दुख, सबसे बड़ी तकलीफ़ वो होती है कि अल्लाह कोई नेमत दे और फिर वापस ले ले। तो अगर आप चाहते हैं कि जो आपके पास नेमतें हैं, औलाद है, माल है, शोहरत है, दौलत है, इज़्ज़त है, अगर आप चाहते हैं कि ये कायम रहें, तो इनका शुक्र अदा करें। और शुक्र का बेहतरीन तरीका है कि अपने इर्द-गिर्द अपनी जो नेमतें हैं, उनको तक़सीम करें। यकीन करें, तक़सीम करने वाले कभी गरीब नहीं होते। मैंने आज तक कोई तक़सीम करने वाला गरीब नहीं देखा। तक़सीम करने वाले, अल्लाह उनको और ज़्यादा देता है। अल्लाह ये कैसे बर्दाश्त कर सकता है कि अगर आप अल्लाह की मखलूक को दे रहे हो, तक़सीम कर रहे हो, तो वो ऊपर से आपको और ज़्यादा ना दे? कैसे हो सकता है? वो और ज़्यादा देगा। तो आज आपने 2 वादे करने हैं। एक, कि अपनी मैं को कुर्बान करना है, इस मैं में सब कुछ आ जाता है। दूसरा, जो आपसे इस वक़्त जिसके पास कम नेमतें हैं, उसको अपनी नेमतों में हिस्सेदार बनाना है, और इज़्ज़त के साथ और वक़ार के साथ, और इस तरह कि इस हाथ से अगर बना रहे हैं तो इस हाथ को भी पता ना हो। पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात, पाकिस्तान में बहुत महंगाई है, बहुत बेरोज़गारी है, बहुत गुर्बत है। मैंने चाँद रात वाले दिन भी मार्केटों में गया, सड़कों पे फिरा, और मैं ईद वाले दिन भी देखता रहा हूँ। यकीन करें, वो वाली खुशियाँ नहीं हैं जो कभी ईद पर हुआ करती थी। वो वाले नहीं हैं माहौल जो कभी हुआ करता था। इस मुल्क में अब 2 तबके आ गए हैं। एक तबका वो है जिसका 365, यानी साल के 365 दिनों में हर दिन ईद का है, और दूसरा तबका वो है जिसको 2 ईदें आती हैं साल में, उस दिन भी वो खुशियाँ नहीं मना पाते। और उस तबके के लिए लगता है खुशियाँ रूठ गई हैं। उस तबके के लिए लगता है मुस्कुराहटें रूठ गई हैं उस तबके के लिए। तो उनका भी ख्याल रखिएगा। अपने इर्द-गिर्द अगर देखते रहें, आप एक घर को अगर इस ईद पर आपकी वजह से मुस्कुराहट आ गई, तो ये बहुत बड़ी बात है। और सारा बकरा, सारा ऊँट, सारी गाय, सारा बैल फ्रिज में नहीं रखना। इस मर्तबा अगर अल्लाह ने आपको तौफ़ीक दी है, तो एक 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 काम करके देखें।
میں اکثر کرتا ہوں کہ جو بھی قربانی کا جانور کرتا ہوں، پہلے تو پہلے بہت زیادہ ہم جانور کرتے تھے، ہر گھر کے فرد کا جانور ہوتا تھا۔ اب ہم ایک یا دو جانور کرتے ہیں قربانی کے لیے، اور باقی سارے جو پیسے ہیں وہ ارد گرد ان لوگوں کو دیتے ہیں جو قربانی پہ جن کو خوشیاں اتنی نہیں دیکھ پاتے یا جن کو ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس مرتبہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنا جو سارا قربانی کا گوشت ہے یہ تقسیم کرنا ہے۔ سارا سال یقین کریں آپ گوشت نہ کھاتے رہے تو مجھے پکڑ لیجیے، اس نیت سے تقسیم کریں کہ اللہ مجھ سے زیادہ ضرورت مند موجود ہے، اور اللہ سارا سال آپ کو قربانی کا جو گوشت آپ تقسیم کریں گے اس کے بدلے سارا سال اللہ آپ کو گوشت نہ کھلائے تو مجھے پکڑ لیجیے گا۔ تیسری بات یعنی یہ کہ اپنے ارد گرد نظر رکھنی ہے، اپنے غریب رشتہ داروں میں، اپنے غریب دوستوں میں، سب سے پہلے اپنے گھر، پھر اپنے رشتہ دار، پھر اپنے دوست، اور پھر جاننے والے، پھر محلہ، پھر گاؤں، پھر شہر، پھر ملک، پھر جہاں بھی آپ کر سکیں۔ اور آپ یقیناً کر رہے ہوں گے، یہ تو میں ویسے ریپیٹ کر رہا ہوں، یاد دہانی کر رہا ہوں، ہمیں ایک دوسرے یاد دہانی کرتے رہنا چاہیے۔ تیسری بات یہ ہے کہ میرا ملک اس وقت کرائسس میں ہے، پاکستان کرائسس میں ہے، بند گلی میں ہے، بدترین معاشی بحران ہے، بدترین آئینی بحران ہے، بدترین عدالتی بحران ہے، بدترین سیاسی بحران ہے، ڈیڈ لاک ہے ملک میں، ملک ایک ڈیڈ لاک میں ہے، ایک بند گلی میں ہے۔ آپ نے اس عید پر کبھی بھی درود پڑھ کر اللہ کو ذہن میں لا کر، وہ تو شہرک کے قریب ہے، دعا مانگنی ہے کہ اللہ ہمارے مسائل حل کر دے۔ اللہ وہ کہتے ہیں صدقے اور دعاؤں سے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ تو اس وقت پاکستان کو آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، دواؤں کی بھی ضرورت ہے، جو اگر کر سکتے ہیں کچھ پازیٹیو تو وہ بھی ضرورت ہے، اور دعاؤں کی بھی ضرورت ہے۔ اور اس عید پہ مجھے بھی نہ بھولیے گا، میرے بچوں کو نہ بھولیے گا۔ میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ میں اکیلا ہوں اور 2 بچے ہیں۔ میرا جو بیسٹ دوست تھا، میرا جو بیسٹ زندگی کا ساتھی تھا، میرا جو بیسٹ سرمایہ تھا، یا میرے جو بچوں کی ماں تھی، یا میری جو محبت تھی اور میرے پیچھے دعائیں مانگنے والی تھی، وہ نہیں رہی۔ اور یہ وہ دن ہوتے ہیں جب آپ میں بھی بہت سارے ایسے ہوں گے جن کے پیارے اس عید تک آتے آتے آپ سے بچھڑ گئے ہوں گے۔ بہت سارے ایسے ہوں گے جو اس وقت اپنے پیاروں کے پاس نہیں ہوں گے، دور ہوں گے۔ بہت سارے ایسے ہوں گے جو کسی نہ کسی وجہ سے کسی نہ کسی رشتے کو مس کر رہے ہوں گے، وہ میرے درد کو فیل کر سکتے ہوں گے۔ دکھ یہ بھی ہے مجھے کہ بیگم یا میری دوست یا میری محبت کے جانے کے بعد میں آنسو بہاتا ہوں، سم ٹائم روتا ہوں، سم ٹائم علیحدگی میں بات چیت کرتا ہوں، لیکن اس سے بڑا دکھ یہ ہے کہ میں اس کے جانے کے بعد بھی مسکراتا ہوں اور زندگی گزار رہا ہوں۔ کبھی کبھی مجھے خود بھی یقین نہیں آتا کہ ایسا ہو جاتا ہے کہ کوئی آپ کا جو آپ کی اندر جان ہے، روح ہے، دل ہے، وہ اچانک نکل جائے اور اس کے باوجود بھی آپ زندہ ہیں۔ شاید یہ سانسیں جو ہیں یہ نعمت ہیں، اور اس نعمت کو کفران نعمت نہیں کرنی چاہیے۔ شاید ہم نے بھی وہیں جانا ہے یقیناً، تو یہ تو گزارنی پڑے گی۔ تو آپ سارے بھی اگر جو آپ کے کوئی پیارا مس کر رہے ہیں، آپ اپنے پیاروں کے پاس نہیں ہیں، کوئی ایسی بیماری میں ہیں، کوئی پریشانی میں ہیں، تو میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ سب کو اپنے زمان میں رکھے، آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اور آخر پہ میں ہمیشہ اس اہم موقع پہ مجھے وہ سارے دوست احباب یاد آتے ہیں جو اس وقت ملک میں نہیں ہیں، میرے فیلڈ کے لوگ جو ملک میں نہیں ہیں، باہر ہیں۔ اللہ ان کو بھی واپس ملک میں لائے اور اگلی عید وہ ہمارے ساتھ کریں۔ اللہ عرش شریف کو جنت کا اعلیٰ مقام عطا کرے۔ اللہ عرش شریف کی والدہ، اس کے خاندان کو ہمیشہ اپنے زمان میں رکھے۔ اللہ ان کے بچوں کو، عرش شریف کے بچوں کو وہ بنائے جو عرش شریف چاہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ شہید ہے عرش شریف، اللہ تعالیٰ اس کی اس قربانی کے بدلے ان کے بچوں کی زندگی آسان کر دے۔ اللہ تعالیٰ کرے عمران ریاض اگلی عید پہ اپنے بچوں کے ساتھ ہو، اللہ کرے کہ وہ اپنے فیملی کے ساتھ عید منائے۔ اور میں نے اس عمران ریاض کے وکیل کو سنا ہے اور اس کو دیکھا ہے کہتے ہوئے کہ اس کے بہت پازیٹیو ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے پازیٹیو ہے کہ جلد ہی عمران ریاض ہمارے درمیان ہوگا۔ تو میں اپنے دونوں دوستوں کو مس کر رہا ہوں،
عرش شریف کو بھی، عمران ریاض کو بھی، اور باقی سارے دوستوں کو بھی، اور جو ہمارے ساتھ نہیں ہیں اس وقت، اور ان دوستوں کو بھی جو اس سال بچھڑ گئے، اور ان کو بھی جو اس سال کسی نہ کسی وجہ سے میرے ساتھ نہیں ہیں، اور آپ کا بھی ہوگا ایسے ہی۔ تو لیکن یہ زندگی ہے، اس میں ہم نے اکٹھے رہنا ہے، مل کر رہنا ہے، اس ملک کے لیے رہنا ہے، اور جب تک رہنا ہے سچ کے قریب رہنا ہے، اور سر اٹھا کر رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ میرے ملک کو سلامت رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں وہ ہمارے ایسے دن لائے کہ ہر دن عید ہو۔ پھر ایک مرتبہ دل کی گہرائیوں سے عید مبارک۔ میرے ساتھ اس عید پر آئے نعرہ مارے، پاکستان زندہ باد۔